सकता हो। इससे बड़ी चीज़ कोई है नहीं। वी आर वेरी ब्लेस्ड कि हमारे जो, लेकिन खैरात से मुल्क नहीं चलते। खैरात से एजुकेशन इंस्टीट्यूशन चल सकती हैं, खैरात से फिलैंथ्रपी से हस्पताल चल सकते हैं, लेकिन टैक्सेस से मुल्क चल सकते हैं। तो वी आर इंशाल्लाह गोइंग टू टेक इट टू 13.5%। उसमें मैं जो 2 दिन पहले हमने प्रेशर किया, मैं उसको नहीं दोहराना चाहता, बिकॉज़ हमने पहले जो टैक्स अथॉरिटी है उसमें जो इस्लाहात ला रहे हैं, पीपल प्रोसेस टेक्नोलॉजी, जो लोग हैं उनको जो बदल रहे हैं और हम बदल चुके हैं। पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने ग्रेड 22 और 21 के अफसरान के साथ उनका एक सिलसिला चला, उसके बाद हम ग्रेड 16 पे ये ले जा सके हैं कि जिन लोगों की इंटेग्रिटी लोग हैं उनको जो बदल रहे हैं और हम बदल चुके हैं। पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने ग्रेड 22 और 21 के अफसरान के साथ उनका एक सिलसिला चला, उसके बाद हम ग्रेड 16 पे ये ले जा सके हैं कि जिन लोगों की इंटेग्रिटी नहीं है, दे माइट बी द मोस्ट कॉम्पिटेंट पीपल, दे विल नॉट स्टे इन द अथॉरिटी, नंबर 1। फिर प्रोसेस है, प्रोसेस में जो भी हम उसमें सिंप्लीफिकेशन ला सकते हैं वो सिंप्लीफिकेशन लाएंगे। द लास्ट थिंग इज़ टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी का मकसद ये है कि जो एंड टू एंड डिजिटलाइजेशन है, डेटा हमारे पास सारा है, डेटा हमारे पास सारा है। मेरा डेटा एफबीआर के पास मौजूद है, मेरा डेटा नादरा के पास मौजूद है, क्योंकि मेरा CNIC है ना, तो उनको पता है मेरी गाड़ियाँ कितनी हैं, मेरे घर कितने हैं, मैं यूटिलिटी बिल्स कितने पेश करता हूँ, मैं फॉरेन ट्रिप्स कितने करता हूँ। ये मेरा लाइफस्टाइल का डेटा सारा नादरा के पास है। इसी तरह मेरा डेटा टैक्स अथॉरिटी के पास है, मैं टैक्स कितना देता हूँ। सो माई लाइफस्टाइल वर्सेस द टैक्स विच इज़ बीइंग पेड। अगर यहाँ कमी बेशी है तो देन वी हैव टू टैकल दिस, बिकॉज ये लीकेज है, और ये लीकेज ऐसी है जिसकी वजह से सैलरीड क्लास पे वापस वो बोझ पड़ता है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री पे ये बोझ पड़ता है। और वो लोग कहते हैं कि जी आप सैलरीड क्लास है, आप कहते हैं कि ये हम एम्पैथेटिक सिंपैथेटिक, क्योंकि आप देख लें कि मैंने जो टैक्स रिटर्न्स दिए हैं 30 सितंबर से पहले, मैंने टैक्स भी दिया है, सुपर टैक्स भी दिया है, CVT भी दिया है, और अब इस लेवल पे ये पहुंच गई है सैलरीड क्लास कि इससे ऊपर हम आगे जा नहीं सकते हैं। इसी तरह मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जा सकती है। तो इसलिए जो बाकी जो नेट हैं उनको हमें टैक्स में लाना पड़ेगा, और इंशाल्लाह हम लेने जा रहे हैं। और अभी आप देख लें कि जो हमने परसों ये बात की फेसलेस की, कि जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होती है ये 80% है कराची पोर्ट्स पे। जो GDs पे अप्रेजमेंट का सारा प्रोसेस था, क्योंकि मैं एक कंटेनर मंगवा रहा होता था, मेरा पहले ही एक अप्रेजर के साथ सिलसिला बन गया होता था। अब वो जो सारे अप्रेजर हैं वो एक कमरे में बैठे हैं, मुझे कोई पता नहीं है मेरी कौन सी चीज़ कहाँ जानी है, उनके मोबाइल बाहर पड़े हुए हैं, और उसके जो रिज़ल्ट हैं वो आपके सामने आने शुरू हो गए हैं कि जो असेसमेंट्स के लिए हम कॉल करते थे, उनके डॉक्यूमेंटेशन के लिए कॉल करते थे, वो सिर्फ इसलिए वजह से करते थे ताकि सानू आके पैसे दे दो, और उसका कोई ताल्लुक नहीं था उस चीज़ से। सो दैट हैज़ नाउ गॉन डाउन, एंड दीज आर स्टेटिस्टिकल थिंग्स कि जब ये ऑटोमेशन होती है तो ऑटोमेशन से ह्यूमन इंटरवेंशन जब कम होती है तो उसमें जो लेन देन वाला काम है वो कम हो जाता है, एंड दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड द थर्ड थिंग अराउंड दिस इज़ एवरीथिंग दैट वी आर ट्राइंग टू डू कि हम प्रोसेस को भी इसको सिंप्लीफाई करें। ये है जी टैक्सेशन का मामला। इसमें हम लीकेजेस को भी बंद कर रहे हैं ताकि लोगों पे जो टैक्स दे रहे हैं उन पे फर्दर बोझ ना पड़े, और जो सेगमेंट्स ऐसे हैं जो जिनको टैक्स देना चाहिए उनको टैक्स देना पड़ेगा। एवरी सिंगल सेगमेंट इन दिस कंट्री विल हैव टू कंट्रीब्यूट, बिकॉज हमारा 9 से 10% टैक्स टू GDP है। हमारा जो हमसाया मुल्क है वो 18% पे है। हमने तो ये कहा है कि हमने 13.5% पे जाना है, लेकिन उसमें जो सब लोग ये बात करते हैं कि जी आपका इदारा बड़ा करप्ट है, ये आपका इदारा जो है हरासमेंट करता है, वो सब बातें दुरुस्त हैं, बिकॉज इट हैज़ टू स्टार्ट विद एक्नॉलेजमेंट। अगर आप माने ही ना इस बात को तो फिर उसका तदारक आप कैसे करेंगे? तो इसलिए हम उसका तदारक कर रहे हैं विद पीपल प्रोसेस टेक्नोलॉजी। जितनी टेक्नोलॉजी आती जाएगी ह्यूमन इंटरवेंशन कम होगी। दूसरी है जी एनर्जी की बात, उसमें अवैस लगारी साहब उसमें बड़ी मेहनत कर रहे हैं, और उसमें इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इसमें जो है टैरिफ भी कम होगा, इसमें
باقی چیزیں بھی ہیں جو ڈسکوز ہیں, ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں, ان میں بھی یہ سب ایک پوری ایک ہی چیز ہے, ویدر از ٹیکسیشن, ویدر از انرجی, ویدر اٹس یہ ایس او ایز. ایک چیز جو ہے وہ بڑی کامن ہے کہ اس میں جو کرپشن اور ہراسمنٹ کا ایلیمنٹ ہے اور لیکیج کا جو ایلیمنٹ ہے. تو ڈسکوز میں کیسے یہ لیکیج ہو سکتی ہے؟ تو ہاں ہم پرائیویٹ سیکٹر کے لوگوں کو لا رہے ہیں, وہاں اسمارٹ میٹرنگ کروا رہے ہیں, اور اسی طرح ہم آگے لے کے جائیں گے. اسی طرح جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں, میں اس کیبنٹ کمیٹی کو خود کرتا ہوں کہ گورنمنٹ جتنی نکل جائے, ہر چیز سے جتنی نکل جائے اتنا ہی بہتر ہے. دا پرائیویٹ سیکٹر ہیز ٹو لیڈ دس کنٹری. اس میں صرف ہمیں ایک جو خیال رکھنا ہے کہ اس کا جو ریگولیٹری میکنزم ہے وہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے تاکہ کہیں کوئی مونوپلیز یا ڈوپلیز اس طرح کی کوئی چیز نہ بنے. ادروائز جہاں جہاں سے گورنمنٹ نکلے گی اتنا ہی بہتر ہوگا. اور مجھے نہیں پتا یہاں کوئی پاسکو کے لوگ یہاں موجود ہیں کہ نہیں موجود ہیں. سب سے زیادہ کرپٹ ادارہ ہے یہ, کرپٹ ادارہ ہے یہ. اور اس لیے جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ اس کو بند کر دینا چاہیے, اینڈ ہاؤ وی آر ٹیکنگ اٹ فارورڈ, دیر آر ادر ویز. شوڈ وی کیپ اسٹریٹجک ریزرو ان ٹرمز آف ویٹ؟ یس, ایبسلیوٹلی وی شوڈ. لیکن یہ گورنمنٹ کے اندر ہی ہونا چاہیے یا کوئی اور سائلوز ہوں, پرائیویٹ سیکٹر آ جائے اس میں اس کو آگے لے کر چلیں. تو اس لیے یہ میں اس میں بڑا کلیئر ہوں ایز وزیر خزانہ کہ ہم نے اس کو پرائیویٹ سیکٹر میں جتنی چیزیں لے جائیں, پرووائڈیڈ دس از آل ریگولیٹڈ انشاءاللہ, تاکہ اس میں کوئی مونوپلیز اور ڈوپلیز اور اس طرح کی کوئی چیز نہ بنے. باقی یہ چیز ہے جی کہ دو ایسی جگہ ہیں, کیونکہ لوگ سب یہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کا جب بھی پروگرام ہوتا ہے تو یہ صرف اسٹیبلائزیشن کا پروگرام ہوتا ہے. جنرلی دیٹس ٹرو, لیکن دو چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے اپنے ہاتھ میں ہیں, زراعت ہے اور آئی ٹی ہے, اور دونوں میں اس وقت جو ہے دقتیں ہیں. تو اس لیے ہمیں ماننا پڑے گا کہ دقت ہے, لیکن یہ دونوں ایسے شعبے ہیں کہ موسٹ آف اٹ از ان آور ہینڈس, کہ اگر ییلڈ نہیں ہو رہی ہے تو کیوں نہیں ہو رہی ہے. اور میں اب چونکہ 9 مہینے سے رہا ہوں یہاں, پاکستان کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ, فلانا انسٹیٹیوٹ, فلانا انسٹیٹیوٹ, فلانا انسٹیٹیوٹ, ایسے 20 سال تو کی کر رہے ہیں ایسے تھے. یہ ساری ریسرچ جو ہے, اتنی ریسرچ ہو رہی سیگی تو اسی کتنے اسی چلے گئے ہیں. ویئر آر وی ان ٹرمز آف دیٹ ریسرچ؟ وائی ہیونٹ دیٹ ڈیلیورڈ ریزلٹس؟ کیونکہ اس میں جو نیت کا جو بھی عمل دخل تھا, میں اگر دیکھتا ہوں ریسرچ انسٹیٹیوٹ کو 80-90% سیلریز پہ جا رہا ہے. تو اگر 80-90% جا رہا ہے تو یہ تو 20% سیلریز پہ جانا چاہیے, 80% ریسرچ پہ جانا چاہیے. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف جائیں, اور طرح کے جائیں, فلانی یونیورسٹی, فلانی یونیورسٹی, فلانی یونیورسٹی. سو ایز فار ایز آئی ایم کنسرن, میں بڑا کلیئر ہوں کہ ان سب اداروں کو بند ہونا چاہیے. پرائیویٹ سیکٹر کو, آپ جیسے جو لوگ ہیں آپ آگے آئیں, کیونکہ آپ سے ہم سیس بھی لیتے ہیں, آپ سے ہم اور بھی چیزیں مانگتے ہیں, اینڈ دیر از نتھنگ ٹو شو. اس طرح ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے, ہائر ایجوکیشن کمیشن 270 یونیورسٹیز, 60 بلین کا اس میں کرنٹ ایکسپینڈیچر ہے, 60 کا ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر. واٹ ڈو وی ہیو ٹو شو؟ یہ کہاں ہیں یہ لوگ جو ہم پروڈیوس کر رہے ہیں, یہ بچے اور بچیاں, ان کا کیا کیلیبر ہے جس کے بیسس پہ ہم نے آگے اس ملک کو لے کے جانا ہے. تو اس لیے یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ ٹیکسیشن اور انرجی, پھر یہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز اینڈ دا پرائیویٹائزیشن. پرائیویٹائزیشن کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بالکل پرائیویٹ سیکٹر, ہمیں ایک ریگولیٹڈ انوائرمنٹ پہ اس کو آگے لے کے جانا چاہیے, اور انشاءاللہ ہم اس کو آگے لے کے بھی جا رہے ہیں. لیکن میں ونس اگین میں حاضر آج اس لیے ہوا تھا, جس طرح میں سیالکوٹ میں گیا ہوں, کراچی میں گیا ہوں, اگلے کچھ ہفتوں میں آئی ول گو ٹو ویریس سٹیز, کیونکہ میں نے بڑا سب سے یہ بات کی ہے, کیبنٹ میں بات کی ہے کہ اسلام آباد میں ہم دربار لگا کے نہیں بیٹھیں گے, ہم خود حاضر ہوں گے ہر جگہ. بیکاز مجھے کسی نے, ابھی منموہن سنگھ صاحب کی وفات ہوئی ہے, اور میں کل عبدالرحمان صاحب بھی رات کو بات کر رہے تھے
تو ان کا جو ریفارم پروگرام تھا اور ہمارا ریفارم پروگرام انڈر پرائم منسٹر نواز شریف ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم اسی وقت شروع ہوا تھا. آج انڈیا کہاں ہے, آج ہم کہاں ہیں. تو اس لیے آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ دیٹ وی اسٹے ود دا ریفارم ایجنڈا, اور اس کو ہم آگے ایسے لے کر چلیں کہ اس میں جو رزلٹ اورینٹڈ چیزیں ہیں اس کو ہم آگے کریں. ہمارے ہر ایک کے مفاد ہیں, ہر ایک کے آئی اپریشیٹ اینڈ انڈرسٹینڈ کہ ایوری ون نیڈس ٹو کیٹر ٹو دیئر اون سیگمنٹ. جب بھی میں ٹیکس کی بات کرتا ہوں تو سب میرے ساتھ یہی بات کرتے ہیں, جی بالکل جی 13.5% ہونا چاہیے, بٹ ناٹ ان مائی بیک یارڈ. یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا. وی ہیو ٹو آل کنٹریبیوٹ ان شاء اللہ ٹورڈ اے سسٹینیبل اکانومی ایز وی گو فارورڈ. میں یہاں حاضر ہوا ہوں کہ جی کچھ آپ کی ہم باتیں سنیں اور آپ کی جو تجاویز ہیں ان کو ہم آگے لے کر چلیں. Because we are very clear that agriculture and IT has to lead this country, inshallah, as we move forward in terms of the two sectors جو اس ملک کو آگے لے جا سکتے ہیں in terms of GDP growth. اس کے ساتھ ہی ونس اگین میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اس سردی میں اور فوگ میں آپ سارے یہاں تشریف لائے ہیں. ویری کائنڈ آف یو جی, بہت شکریہ. جب کرشنگ سیزن کا آغاز ہوتا ہے تو حکومت کی جانب سے سرکاری طور پر فی من گنے کا ریٹ مقرر کیا جاتا ہے. اس مرتبہ حکومت کی جانب سے کوئی ریٹ مقرر نہیں کیا گیا. کاشتکار اونے پونے داموں مڈل مینوں کو گنا فروخت کر رہے ہیں. جو شوگر ملیں ہیں وہ جو